نجيك انا نجيك لا خلي ورقه ورقه بیت کاما ارضا شیرا بلاو دیکھ لو بھائی اللہ کے گھر کے پاس ہی گاڑی کھڑی ہو کے نا باوجود دیکھ بابا جی سیال کوٹ ہو رہا ہے دیکھ لینا کیسے لوگ ہیں یار وا نکال دو اے نکال دو پولیس والا کے پولیس والا کے آنکھ پہ بندے نظر ہی نہیں آ رہے ان لوگوں کو دیکھ پولیس والوں کو پولیس والا بھی جا رہا ہے لیکن اس کو پتہ نہیں چل رہا ہاں بیٹری نکال کے بیٹری نکال دی زندہ باد بیٹری نکال دے پھر راجا مڑا ورسو پچھی دروجا ورسو پچھی راجا